आदाब। रमजान के 18वें रोजे की सुबह नमाज फज्र में मौला अली को नमाज पढ़ते हुए जालिम इब्ने मुलजिम ने जहर से बुझी तलवार से सर पर वार किया, जिससे मौला अली जख्मी हो गए और 3 दिन तक इस जख्मी हालत में जिंदा रहे और कुरान की तिलावत करते रहे और 21वें रोजे को उन्होंने शहादत पाई। आज 21 रोजे की रात शिया समुदाय व हजरत अली को मानने वालों के लिए एक कयामत की रात है। इस रात को हमारे पहले इमाम हजरत अली अलैहिस्सलाम हमसे जुदा हो गए और शहादत का जाम पीकर शहीद हो गए। ये रात शिया समुदाय के लिए शोक की रात है। इस बार कोरोना लॉकडाउन के चलते पहली बार ऐसा हो रहा है कि इमाम बारगाह में मौला अली का ताबूत बरामद नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से शिया समुदाय में काफी अफसोस है। शायद पहली बार इमाम बारगाह सूने नजर आ रहे हैं। इस कमी को पूरा करने के लिए हमारे चैनल नजर पर देखो NBD ने मजलिस का प्रोग्राम किया है, जिसमें मौलाना फसीह हैदर किबला और गजनफर अब्बास किबला मौला अली की जिंदगी पर रोशनी डालेंगे और उनकी शहादत के बारे में बताएंगे। किताब हुसैन ज़ैदी की खास रिपोर्ट। मदद मांगी है तो मेरी जिम्मेदारी है मदद करना। अब ये तलाश करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। मैं मदद उसी के जरिए तो भेजूंगा जो मेरे बहुत ज्यादा करीब होगा। अब कैसे पता चले कि मदद किसके जरिए आई? अब शरीफ के पास शरीफ बैठता है, बदमाश के पास बदमाश बैठता है, आलिम के पास आलिम बैठता है, जालिम के पास जालिम बैठता है, चोर के पास चोर बैठता है, बेटा माँ के पास बैठता है, बहन भाई के पास बैठती। ये कुल्लिया है, समाजी कुल्लिया है। अब अल्लाह के पास से जो आ रहा है तो ये कैसे पता चले कि वो अल्लाह की जानिब से आ रहा है? तो खुद हमने सवाल किया, परवरदिगार ये बता के कैसे पता चलेगा कि वो तेरा भेजा हुआ आ रहा है और तूने हमारी सुन के मदद भेज दी है? क्या तू मुझे देखना चाहता है? कहा परवरदिगार तुझे देखना चाहता हूँ। क्या तू उसको देख लेना, उसकी आंखें अल्लाह होंगी, उसका चेहरा अल्लाह होगा, उसके दोस्त हबीबुल्लाह होंगे, उसके दुश्मन लानतुल्लाह। और किया आपने, गौर कीजिएगा, खुदा वहदहुल शरीक भेज रहा है। ठीक, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधे रास्ते पर बाकी रखो। वो कहते हैं कि चला, इसका मतलब अभी तक चले नहीं। ये हम कह रहे हैं कि चल लो। अगर नहीं चलोगे तो पैरों में दर्द हो जाएगा, लेटे लेटे रीढ़ की हड्डी में दर्द हो जाएगा। चलोगे, चला। हम कहते हैं कि बाकी रख। बाकी इंसान वहां रहने की तमन्ना करता है जहां सबसे अच्छा हो। और क्या माशाल्लाह, यहाँ खाना भी है, पीना भी है, AC भी है, मकान भी अच्छा है, पैसे भी है, सब कुछ है। अब तो मैं तो हर नमाज की बात करूंगा, परवरदिगारा मुझे यही बाकी रखना, परवरदिगारा मुझे यही बाकी रखना, सारा सुकून है, परवरदिगार सारा सुकून यही बाकी रखना, ये नहीं। और अगर मैं कहीं तपिश में रूम में बैठा हुआ हूँ, पसीने पे पसीना आ रहा है, तो मैं क्या दुआ करूंगा? परवरदिगारा कोई अच्छा मकान दे दे, परवरदिगारा कोई सुकून की जगह दे दे, परवरदिगारा कोई सायेदार दरख्त के नीचे जगह दे दे। हम क्या करें? बाकी रख। यानी पता चला जब हम बाकी रहने की दुआ कर रहे हैं तो सिरात मुस्तकीम क्या है? तो पैगंबर ने फरमाया सिरात मुस्तकीम विलायत अली इब्ने अबी तालिब है। इसीलिए हम बाकी रहने की दुआ करते हैं कि इससे बेहतर कोई राह, गदीर से बेहतर कोई रास्ता नहीं है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, जिस पर तूने अपनी नेमतें तमाम की है। क्या नेमतें की है? नेमतें तमाम की है। वो गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दालीन, और उस रास्ते से महफूज रख जिस पर तूने। सही है, हम सलाम करते हैं, वो सलाम की जवाब में हमें जिंदगी की दुआ देते हैं। वो कहते हैं सलामत रहो। तो जिनकी सलामती की दुआ आले मोहम्मद करे, उनको कौन खत्म कर सकता है? उनको कौन मार सकता है? उन्हें कौन मिटा सकता है? यही वजह है कि 1400 बरस से अलम कम नहीं ज्यादा है, पंजे कम नहीं ज्यादा है, जंजीरें कम नहीं ज्यादा है, मस्जिदें कम नहीं ज्यादा है, अज़ाखाने कम नहीं ज्यादा है, ताबूत कम नहीं ज्यादा है, मजलिसें कम नहीं ज्यादा है। आज एक साहब कहते हैं, अरे मौलाना फसी साहब मैं जानता हूँ आप मेरे से जलते हैं, जेलसी करते हैं। मैंने कहा क्यों? खैरियत? कहने लगे वो इसलिए करते हैं कि मैं मजलिसें जो है वो ज्यादा पढ़ता हूँ, आप कम पढ़ते हैं। मैंने कहा अल्लाह हो, जिक्र आले मोहम्मद जेलसी पैदा करने लगा, ये आज आपसे पता चला। एक मसला। दूसरा मसला ये है, तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा सरकार माफ कीजिएगा, जिक्र ज्यादा है, जाकिरीन कम है।
اللہ کا شکر ہے ہر گھر رضاخانہ بن چکا ہے. آپ اس تفاوت پرستی میں مت رہیے کہ ہم آپ کی مجلسیں اور ہم آپ کو وظیفہ کاٹ رہے ہیں، بلکہ یہ کہا جائے کہ جتنا آپ کی قسمت میں اتنا ہی مل رہا ہے. اب چاہے اسے دل بہلا کے لے لو یا اطمینان کے ساتھ لے لو، یہ آپ کی اپنی سوچ ہے. مولانا نے فرما دیا کہ جتنے انسان کی قسمت میں رزق حلال لکھ دیا ہے وہ اسی کو ملے گا، چاہے اولاد کے توسل سے ملے، چاہے بھائی کے توسل سے ملے، چاہے ماں باپ کے توسل سے ملے، چاہے پڑوس کے توسل سے ملے، چاہے اس کے اپنے خود کے کام کے توسل سے ملے. اور یاد رکھیے گا کوئی یہ شکایت نہ کرے کہ میں بھوکا سویا ہوں، اس لیے کہ مولا فرماتے ہیں رزق انسان کی تلاش میں ایسے ہی رہتا ہے جیسے موت اس کی تلاش میں رہتی ہے. جیسے ملک الموت کو پوچھنا نہیں پڑتا کہ یہ کہاں سویا ہوا ملے گا، ویسے رزق کو پوچھنا نہیں پڑتا کہ یہ کہاں ملے گا. یہ آپ کی اپنی غفلت ہے، یہ آپ کی اپنی کاہلیت ہے، یہ آپ کا اپنا جہل ہے، یہ آپ کا اپنا نفسی ظلم ہے کہ آپ اپنے رزق کو اپنے ہاتھوں سے دور کر دیں. وہ بھیجنے میں کمی نہیں کرتا، ہم لینے میں کمی کرتے. وہ دعا ہے، اس میں دعا کی جاتی ہے. کوئی ایسی نماز نہیں ہے، چاہے سنت ہو، چاہے واجب ہو، چاہے نافل ہو، کہ آپ پڑھ کے بتا رہے ہیں کہ مرنے والا غدیری تھا، سقیفہ کا خیراتی نہیں تھا. دیکھیے آپ ہی نہیں، مومنین سہارنپور بھی سن رہے ہیں اس کو. اللہ سلامت رکھے ان کو. ہمارے این پی ٹی والے بڑے بھائی ہمارے بابو بھائی، ان کا بھی حکم ہے کہ ہم سن رہے ہیں اور لہٰذا مستقل طور سے ہم آپ کی طرف متوجہ ہیں، تو وہ بھی سن رہے ہیں. اللہ سلامت رکھے مومنین سہارنپور کو بھی، اور آپ بھی سلامت رہیں. آپ اس کیونکہ لاک ڈاؤن ہے اور لاک ڈاؤن میں یہ بہرحال مجبوری سمجھیے، قانونی اور سرکار کی طرف سے بھی اجازت نہیں ہے اور شرع کی طرف سے بھی اجازت نہیں ہے کہ ہم بھیڑ کے ساتھ کثرت کے ساتھ جمع ہو، تو لہٰذا یہ آپ مجلس پہنچ رہی ہے، آپ سن رہے ہیں، آپ کی محبتیں ہیں. اور سورہ فاتحہ کیوں رکھی؟ اس لیے رکھی کہ اس میں غدیر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت جلدی سے ٹرانسلیٹ کر کے نکل جاتا ہوں، آپ تک پہنچ جائے، اس کا انواد ہو جائے، اس کا ترجمہ ہو جائے، وہ آپ تک پہنچ جائے، تو پھر میں انشاءاللہ کل سے دوسری مجلس میں پھر آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ سورہ رحمت کی وجوہات کیا تھی اور سورہ رحمت کے ہم وزن کون ہے، یہ بھی کل انشاءاللہ میں عرض کروں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تر تعریف اس اللہ کے لیے ہے کہ جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے. الحمدللہ رب العالمین. تمام تر تعریف شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. تمام تر تعریف اس اللہ کے لیے ہے کہ جو عالمین کا کیا ہے، رب ہے. پتا چلا تعریف صرف خدا کے لیے ہے. کس کے لیے ہے تعریف؟ تعریف اللہ کو زیب دیتی ہے، ملا کو نہیں. آج ملا یہ چاہتا ہے کہ میری تعریف صرف اور صرف اور صرف خدا وحدہ لا شریک کے لیے ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. صیغہ مبالغہ ہے، بہت زیادہ رحم کرنے والا، بہت زیادہ رحم کرنے والا. الرحمن الرحیم. مالکی، وہ کون سے دن کا مالک ہے؟ وہ دین کے دن کا مالک ہے. دین کا دن کون سا ہے؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج ہم نے دین مکمل کر دیا، آج ہم تم سب سے راضی ہو گئے، آج ہم نے نعمتیں تمام کر دی. یہ غدیر کا اعلان ہے. ٹھیک. مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ہم تیری عبادت کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں ہم؟ تیری. سیدھی سی بات ہے، جس کا کرو، جس کا کھاؤ، اس کا کھاؤ. اب ہم جب تیری عبادت کرتے ہو تو اس سے مدد چاہتے ہیں. اب ہم نے کہا شاکر صاحب ہم آپ کی یہاں محنت کرتے ہیں. کہا ہمیں اس کی تنخواہ بھی چاہیے. کہا ٹھیک ہے، مل جائے گی، اجر مل جائے گا. اب انہوں نے ہمیں اپنے ہاتھوں سے تو دیا نہیں، انہوں نے آپ سے کہہ دیا، یوسف صاحب سے کہہ دیا، اقبال صاحب سے، آپ سے کسی بھی کہہ دیا، آپ سے کہہ دیا کہ بھائی آپ جو ہے ان کو پیسے دے دیجیے مولانا. ٹھیک. تو تنخواہ تو مل گئی کہ نہیں ملی؟ اب سوال یہ ہے کہ جو شیعوں پر ایک الزام ہے کہ یہ شیعہ جو ہے وہ علی سے مانگتے ہیں. اللہ گواہ اگر ہم علی سے مانگتے ہوتے تو پھر ہمارے یہاں مسجدوں میں امام ایاک نعبد کے بعد و ایاک نستعین نہ پڑھتے. اس لیے کہ ہمارے یہاں پڑھا جاتا ہے کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد چاہتے ہیں. اب ہم نے اس سے کہا کہ تجھ سے مدد چاہتے ہیں. یہ کیسا وقت ہے کہ جو ہمارے امراض کی وجہ سے ہم ذکر مولا اس اعتبار سے نہیں کر پا رہے جس اعتبار سے ہمیں کرنا چاہیے. میرے مولا سلامت رکھے ان تمام عزادار سید الشہداء کو، محبان کربلا کو،
मुहिब्बान अमीरुल मोमिनीन को वजअलना बिविलायत हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब, हमें सबको करार दे विलायत अली इब्न अबी तालिब से। यकीनन ये एक बहुत बड़ा मुसीबत का वक्त है, ये एक ऐसा वक्त है कि जहाँ हमारे पूछे और दायरों से आवाज़ें आ रही थी कि आज ज़र्ब अली इब्न अबी तालिब की तारीख है, ये तारीख है जो मौलाए कायनात के लिए ये बात कह सके, मेरा मौला तारीख बताती है। एक फिक्रा मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ, बकिया इंशाअल्लाह कल की मजलिस में मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँगा। एक फिक्रा मसाइब का मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ। तारीख बताती है कि मौला आज अपनी बेटी के घर मेहमान है। एक दिन एक बेटी के घर मेहमान, एक दिन एक बेटी के घर मेहमान। फरमाती है जनाबे उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा, बाबा मैं आपकी क्या खिदमत कर सकती हूँ? दस्तरखान सजा हुआ है, दस्तरखान पे शीर है और नमक है। इमाम ने फरमाया बेटा कभी मैंने दो ग़िज़ाएं एक साथ दी, इनमें से एक चीज अल्लाह हो। वो इमाम सहर कर रहे हैं और कैफियत ये है कि सहर आंगन में कदम रख रख कर चल रहे हैं। कभी अपने घरों में जानवरों की तरफ निगाह करते हैं, कभी दरो दीवार पे निगाह करते हैं, कभी आसमान की तरफ निगाह करते हैं। और मेरा मौला एक विर्द करता है, अल्लाहु अकबर फुज़्तु बिरब्बिल काबा, रब्ब काबा की कसम में कामयाब हो गया। ये कब का विर्द है? जिस वक्त मौला अलैहिस्सलाम के ज़ब्र में आप घर से निकल रहे हैं, जो मुर्गाबिये हैं, जो बते हैं, वो आपकी अबा के दामन से लिपट के जा रहे हैं। मालूम है तारीख क्या कह रही है? कहते कि जैसे ही घर से बाहर निकल रहे हैं, आपने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को बुलाया तो बुलाने के बाद कहा, बेटा हसन, जब तक हमारे घर में हमारे पास रिस्क है, हालात है कि हम इनको खिला सकते हैं, परवरदिगार की बारगाह में हम दुआ गो है तो हम इनकी खिदमत करें। और जब बेटे हमारे पास कोई ऐसा वक्त आ जाए तो इनको आज़ाद कर देना। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तारीख बताती है कि मौला ने घर से कदम निकाला है, ज़ैनब कुलसूम हजरत उम्मुल बनीन की आप आहट जो है वो दरवाजे की तरह अकबर एक एहसास के साथ हर फर्द खड़ा हुआ देख रहा है। तारीख बताती है कि बिस्तर लानत पे मौला है। वो वक्त भी दूर नहीं है जब आप ये सुनेंगे कि 21 रमजान की सुबह हो गई है, अली का ताबूत उठने वाला है। वो वसीयतें देखिएगा, मैं इसलिए ये बात पढ़ रहा हूँ, देखिएगा उन जगहों पर आपके शहर लखनऊ में जब ताबूत उठता था तो यहाँ से बात के काम आती थी, वहाँ मुसीबता महालिया, अरे गली कूचे तैयार बन जाते थे कि आज हमारे इमाम का ताबूत उठ रहा है। अल्लाह जाने ये अज़ादार अब कैसे पुरसा देंगे। परवरदिगारा तुझे अली की ज़र्ब का वास्ता, तुझे ज़ख्म अली का वास्ता, इस मर से मनहूस से महफूज फरमा ताकि हम अली को पुरसा दे सके, ताकि हम तेरी बारगाहों में जाकर तौबा कर सके। अजीजो ये ज़र्ब की रात, क़यामत की रात, ये सुबह में तब्दील हुई है। अली बिस्तरे अदालत पर है, गिरिया उसारी की कैफियतें हैं। इमाम हसन इमाम हुसैन को मौला बुलाते हैं, बुलाने के बाद फरमाते हैं, बेटा हसन हुसैन उसीकुम बित्तक़वल्लाह, मैं तुमको वसीयत करता हूँ तक़वाए इलाही की। बेटा हसन हुसैन देखो, उसने मेरी एक ज़र्ब लगाई है, उसको एक ही ज़र्ब लगाना, उसको दो ज़र्ब न लगाना। अजीजो आज कायनात का वो इमाम जा रहा है जो कातिल को भी शरबत पिलाता हो, वो जा रहा है जो रात के सन्नाटे में यतीम मारिया को रिस्क पहुंचाता हो। हाँ, सलामत रहे वो अज़ादार। हाँ,
हम उनकी जानिब से उनकी नयाबत में जो किसी वजह से ताबूत की ज़ियारत नहीं कर सकते, जो खाने तक नहीं आ सकते, हम उनकी नयाबत में वक्त के इमाम ज़मान की बारगाह में ताज़ियत पेश करते हैं। मौला आपके जद का पुरसा कबूल करे, हमारे पास इससे बड़ी गुर्बत शायद दुनिया में कोई ना हो कि हम अपने अली का ताबूत भी नहीं उठा सकते। सयालमुल्लज़ीना ज़लमू वहिय मुनक़लिबून यनक़लिबून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रज़न बिक़ज़ाइहि व तस्लीमन लिअम्रिहि।
प्यार करना हुआ
من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ والصلاة علی اہلہا خصوصاً علی سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد فقد قال سبحانہ وتعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا۔ بزرگان عزیز،
اور برادران ایمان، آج ہم اپنی اس مختصر تقریر کے ذریعے مولا متقیان امیر المومنین امام المشارق والمغارب غالب علی کل غالب مولانا علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی کے حوالے سے گفتگو کرنا چاہیں گے، اور آپ کی پاکیزہ سماعتوں کی بارگاہ میں شہادت امیر المومنین کے حوالے سے کچھ افکار و نظریات قرآن مجید کی آیات کی روشنی میں اور فرامین معصومین کے حوالے سے پیش کرنا چاہیں گے۔ مولا متقیان کی زندگی کا جہاں تک تعلق ہے تو آپ کے لیے خود پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کلام الہی قرآن مجید کی آیات اور اصحاب کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اور ازواج پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ سبھی کا متفق علیہ فیصلہ ہے کہ آپ کی زندگی اصول الہی کے مطابق ایک درس انگیز زندگی ہے، ایک سبق آمیز زندگی ہے، اور حیات بخش آپ کے تمام زندگی کے نقوشۂ قدم روشنی دینے والے ہیں اور ضیاء عطا فرمانے والے ہیں۔ مولا کائنات کی حیات کے کسی بھی رخ کو آپ اٹھا کر دیکھ لے، ہر رخ میں زندگی کے تیور اور الہی مشیت کے مطابق آپ کا پیہم عمل ہمیں کھلا ہوا نظر آتا ہے۔ زندگی کے حوالے سے اگر گفتگو کی جائے تو مولا کی ظاہری زندگی 63 سالوں پر مشتمل ہے۔ آپ نے 86 جنگیں لڑیں، علمی کارنامے انجام دیے، بڑے بڑے کٹھن اور الجھے ہوئے اور پیچیدہ سوالات کے مخالفین کے جوابات دیے۔ جوابات سن کر دشمنان اسلام اور دشمنان قرآن اور دشمنان عصمت ہمیشہ بے خود ہو کر رہ جاتے تھے اور اپنے آپ کو مجبور اور بے بس محسوس کرتے تھے۔ دم زدن کی ان میں پھر کوئی طاقت نہیں رہ جاتی تھی۔ شجاعت کے حوالے سے مولا کائنات کے لیے کائنات کی کون سی ایسی زبان ہے جو رطب اللسان نہ ہو یا قصیدہ گوئی پا آمادہ نہ ہو۔ آپ کی زندگی کی ہر جنگ آپ کی منفرد شجاعت کا مظاہرہ کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ کے خطبات جو نہج البلاغہ میں آج تک موجود ہیں وہ سب ہمیں کائنات کے رازہائے سربستہ سے آگاہی عطا فرماتے ہیں۔ ہر طرح کی علمی موجقافیاں اور ہر طرح کے حقائق پر سے پردہ اٹھایا گیا ہے۔ مولا نے تخلیق کائنات پر روشنی ڈالی، آسمان کیسے بنا، زمین کیسے بنی، سورج کیسے بنا، چاند کیسے بنا، ستارے کیسے بنی، ہواؤں کو کیسے قائم کیا گیا، فضاؤں کو کیسے معین کیا گیا اور گھٹاؤں کو کیسے اٹھایا گیا۔ فضاؤں پر محیط و تمام کے تمام حقائق جو آج سائنسدانوں کو حیرت میں ڈالے ہوئے ہیں، ان سب کو مولا کائنات نے اپنے مختصر الفاظ میں بڑی خوبصورت وضاحتوں کے ساتھ ذہن انسانی کے سامنے بڑے متین انداز میں اور بڑے جمیل انداز میں پیش کیا ہے۔ آج کی سائنسی دنیا بھی مولا کے دروازے پر اپنی جبین جھکانے پر مجبور نظر آتی ہے۔ آپ نے جناب آدم کی تخلیق کا تذکرہ کیا، فرشتوں کی خلقت کا تذکرہ کیا، اور جتنے بھی وسائل حیات تھے ان سب کے تعلق سے آپ نے بہت ہی معتبر، مضبوط، مستحکم، سالڈ اور اسٹرانگ باتیں کہی ہیں، جہاں پر کوئی بھی اعتراض کرنے کی جرات نہیں کر سکتا ہے۔ مولا کائنات نے علمی دنیا کو ہمیشہ اپنے قدموں میں جھکانے پر مجبور کیا ہے۔ سب نے آپ کو ہمیشہ یہی کہہ کر خراج عقیدت پیش کیا کہ علی کے ایک ایک جملے میں علم اور عرفان کا اور معرفت کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر پنہاں ہوتا ہے، جو انسانی تشنگی کو سیرابی سے بدل دیتا ہے اور طبیعت بشر پھڑک جاتی ہے اور حقائق تک پہنچنے میں دیر نہیں لگتی ہے۔ یہ تو انسانی فضائل کے حوالے سے مولا متقیان کی بارگاہ میں سبھی نے خراج عقیدت پیش کیا ہے، لیکن جہاں تک زندگی کے بعد
دوسری حقیقت کا تعلق ہے جس کو عام زبان میں موت کہا جاتا ہے۔ اس موت کو خصوصیت کے ساتھ دنیا والے زندگی کا اخیر سمجھتے ہیں، زندگی کا اینڈ سمجھتے ہیں، زندگی کا خاتمہ سمجھتے ہیں، زندگی کی انتہا سمجھتے ہیں، زندگی کا بریک اور زندگی کا پڑاؤ اور زندگی کا تھماؤ محسوس کرتے ہیں۔ لیکن علی کا کمال یہ ہے کہ علی نے موت کو بھی زندگی میں تبدیل کیا ہے اور زندگی سے کہیں آگے موت کے حقائق کو بڑھا کر اس طرح پیش کیا ہے کہ وہ انسان جو موت سے ڈرا کرتے تھے وہ اب موت کو گلے لگانے پر ہنسی خوشی بہت زیادہ آمادہ ہو جاتے ہیں۔ آپ اگر قرآن مجید کو دیکھیں، میں مولا کائنات کے بے پناہ فضائل میں سے ایک یہی فضیلت آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا جس کو ہم موت کے حوالے سے جانتے ہیں، جو ایک دردناک کیفیت سمجھی جاتی ہے، ایک ہیبتناک حیثیت سمجھی جاتی ہے۔ ہم اگر انسانی دنیا میں سیر کرنے کی نیت کر کے آگے بڑھیں تو ہمیں سب سے پہلا بشر جس کو ابو البشر ہونے کا شرف حاصل ہوا، فرشتوں سے جس کے حضور میں اللہ نے سجدہ کرایا، بڑے بڑے معصوموں کو جس کی بارگاہ میں جھکایا، جس کو کل اسما کا علم دے کر عالم اسما بنایا، جس کو خلیفۃ اللہ منصب پر سرفراز کیا اور جس کو ایسا اپنی بارگاہ کا نمائندہ قرار دیا کہ جس نے اس دنیاوی اور انسانی زندگی کا آغاز بڑی پاکیزہ کیفیت میں دنیا کے سامنے پیش کیا، یعنی حضرت آدم علیہ السلام۔ لیکن جب موت کا مرحلہ آتا ہے تو ہم قرآن ہی کی آیات میں دیکھتے ہیں کہ حضرت آدم جیسا بے پناہ فضیلتوں کا مالک انسان بھی موت کے سامنے ایک طرح سے بے بس نظر آتا ہے، لرزتا ہوا، کانپتا ہوا، ڈرتا ہوا، خوف زدہ، دہشت زدہ، وحشت زدہ۔ حالانکہ یہ معرفت کی بنیاد پر بھی کیفیت ثابت ہو سکتی ہے کہ حضرت آدم کو اللہ کی ذات کی معرفت تھی اور موت اللہ سے ملاقات کا ایک ذریعہ ہوتی ہے، بارگاہ الہی میں حضور کا وقت ہوتا ہے، لہذا وہ بندہ جو اللہ کے خوف سے اور اللہ کی ذات سے واقف ہوتا ہے وہ ایسے ہنگام لرزتا ہے۔ یہ صفت کمال ہوتی ہے، مگر پھر بھی انسانی طبیعت اس بات کو تو ضرور محسوس کرتی ہے کہ کچھ بھی صحیح، مگر یہ تڑپنا، یہ لرزنا، یہ کانپنا اور یہ ڈرنا اور یہ خوف زدہ ہونا اور وہ شزع زدہ ہونا، یہ موت کو بہت زیادہ کٹھن اور مصیبت سے بھرپور اور لبریز تصور کرتے ہوئے کیفیت ظاہر ہوتی ہے۔ حضرت آدم آخری وقت میں کہتے ہیں ربنا ظلمنا انفسنا، پروردگار ہم نے اپنے نفسوں پر زیادتی کر لی ہے، اے ان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اب پروردگار تو ہی ہے، ہماری مغفرت فرما، ہم پر رحم فرما، اگر تو نے مغفرت اور رحم نہ فرمایا تو ہم گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ حضرت نوح جیسا صاحب نجات پیغمبر، صاحب سفینہ پیغمبر، اولو العزم پیغمبر، صاحب شریعت پیغمبر، صاحب کلمہ پیغمبر، صاحب امت پیغمبر اور صاحب قانون پیغمبر 2500 سال کی زندگی گزارنے کے بعد، 950 برس بے انتہا تبلیغ کرنے کے بعد جب آخری وقت موت کی آہٹ محسوس کرتا ہے تو اللہ کی بارگاہ میں لرز کر، کانپ کر اور تھرا کر یہی کہتا ہے معبود مجھے معاف کر دے، استغفرک، میں تجھ سے استغفار چاہتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کو شیخ الانبیاء ہونے کا شرف حاصل ہے، آپ خلیل خدا ہیں، اللہ نے آپ کو اپنا مخصوص دوست قرار دیا، آپ امام بھی ہیں، آپ معمار کعبہ بھی ہیں، آپ صاحب مناسک بھی ہیں، آپ شجرۃ الانبیاء بھی ہیں اور آپ وہ پیغمبر اور وہ رسول ہیں کہ جنہوں نے اپنے جوان لال کی قربانی محبت الہی کی بنیاد پر بے جھجک پیش کر دی، جو آج تک حج کی صورت میں منائی جاتی ہے ہر مسلمان پر، وہ اللہ نے فرض کی ہے۔ لیکن حضرت ابراہیم بھی اپنی زندگی کے آخری لمحات میں جب موت کو محسوس کرتے ہیں تو یہی کہتے ہیں پروردگار مجھے معاف کر دے۔ حضرت موسیٰ جیسا پیغمبر جس کو توریت جیسی کتاب عطا کی گئی، جس کو شریعت عطا کی گئی اور جس کو صاحب کلمہ قرار دیا گیا، شرف تکلم عطا کیا گیا، کلیم کا لقب دیا گیا، صاحب امت قرار دیا گیا، وہ پیغمبر بھی جب پوری مدت حیات اپنی تبلیغ میں گزار کر آخری وقت میں داخل ہوتا ہے اور موت کو محسوس کرتا ہے
تو اس کے وہاں بھی ہم کو یہی کیفیت نظر آتی ہے کہ لرزتا ہوا، کانپتا ہوا، ڈرتا ہوا، خوف زدہ ہوتا ہوا، وحشت زدہ ہوتا ہوا اللہ کی بارگاہ میں، اس بے نیاز کی بارگاہ میں، اس پناہ گاہ میں گھبرا کر کہتا ہے پروردگار مجھے معاف کر دے۔ آپ اگر سارے انبیاء کی سوانح حیات کو پڑھیں، ان کی زندگی کا جائزہ لیں، ان کی حیات کو پرکھیں اور ان کے معاملات کو دیکھیں اور ان کے تمام کارناموں کا جائزہ لیں، تو آپ کو ہر جگہ یہی ایک نقطہ نظر آئے گا کہ ہر نبی معصوم نبی، مطہر نبی، اللہ کا منتخب شدہ نبی، اللہ کا معین کیا ہوا نبی، انسانوں کی ہدایت کے لیے آنے والا ہر نبی جب دنیا چھوڑ کے جاتا ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا وقت محسوس کرتا ہے، تو یہی لفظ اور یہی جملہ اور یہی کیفیت اس کے تھراتے ہوئے لبوں پہ ہوتی ہے، پروردگار مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے۔ یعنی میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ایک طرف انبیاء ہیں اور دوسری طرف ساری کائنات کے جتنے بھی مذاہب ہیں اور ان کے پہنچانے والے جتنے بھی رہبر ہیں، رہنما ہیں، وہ اوتار ہوں، رشی ہوں، منی ہوں یا اور بہت بڑے بڑے شخصیات اور کردار ہوں، ہم نے ان کو بھی دیکھا ہے تاریخ کی روشنی میں کہ وہ بھی دم آخر موت کی آہٹ محسوس کرتے وقت اسی کیفیت سے دوچار ہوئے، یعنی لرزے، کانپے، تھرائے، ڈرے، خوف زدہ ہوئے، وحشت زدہ ہوئے۔ موت نے سب کو ڈرایا، لیکن اکیلے علی وہ ہیں جنہوں نے موت کا منظر بدل دیا، موت کا مفہوم بدل دیا، موت کی حیت بدل دی، موت کی شکل بدل دی، موت کی حقیقت بدل دی، موت کو یکسر چینج کر دیا، تبدیل کر دیا، اور اس طرح معجزہ دکھایا کہ اپنے بڑے بیٹے کو اپنے قریب بلا کے کہا یا بنیا ان اباکا یلعب بالموت کما یلعب الطفل بثدی امہ ہے، اے میرے نور نظر حسن، تیرا باپ اکیلا وہ ہے کائنات میں جو موت سے ایسے کھیلتا ہے جیسے بچہ پستان مادر سے کھیلتا ہے۔ یعنی علی نے موت کو ذریعہ حیات بنا کے پیش کیا ہے، سورس آف لائف بنا کے پیش کیا ہے، زندگی کا ذریعہ بنا کے پیش کیا ہے۔ اب علی ہی اکیلے وہ ہیں۔ اب ذرا سا آپ کمپیئر کریں، موازنہ کریں، مقابلہ کریں دنیا کے ہر کردار سے، ہر کیریکٹر سے، ہر پرسنالٹی سے، ہر شخصیت سے، ہر وجود سے، ہر ہستی سے، ہر رہبر سے، ہر رہنما سے، ہر پیشوا سے، ہر ہادی سے، ہر ریفارمر سے، ہر نبی سے، ہر رسول سے، ہر ولی سے، ہر امام سے، ہر خلیفہ سے، ہر عبد الہی سے، جتنے بھی آپ کو نظر آئیں گے بڑے بڑے کردار، ان سب کو دیکھیں آخری وقت میں ڈرے ہیں، گھبرائے ہیں، لرزے ہیں، تھرائے ہیں، موت سے پنڈلیوں میں ارتعاش دیکھا گیا، بجبی پر پسینہ دیکھا گیا، گردہ ان کا تھرتھراتے ہوئے دیکھا، جگر ان کا لرزتے ہوئے دیکھا، دل ان کا کانپتے ہوئے دیکھا، مگر علی وہ ہے، سجدے کا عالم ہے، صبح کا وقت ہے، فریضہ صبح ادا ہو رہا ہے، صبح کی نماز کا آخری سجدہ ہے، اور وہ ظالم ازلی، وہ سب سے بڑا ملعون، سب سے بڑا خبیث اور سب سے بڑا دردناک منظر پیش کرنے والا ستمگر، وہ اپنے دور کا سب سے بڑا ٹیررسٹ، سب سے بڑا آتنکوادی، سب سے بڑا دہشت گرد، خدا اس پر لعنت کرے، ابن ملجم مرادی، اس نے اپنی ذہن میں بجھی ہوئی تلوار جب اس ہستی پر سجدے کے عالم میں اس کے سر پر لگائی تو دنیا بڑی غور سے دیکھ رہی تھی کہ دیکھیں علی بھی اپنے آخری وقت میں موت کو محسوس کر کے کیا وہی کیفیت پیش کرتے ہیں جو سارے نبیوں نے پیش کی تھی، مگر حیرت میں رہ گئی کائنات اور حیرت میں رہ گئے تمام دماغ اور سکتے میں رہ گئے تمام ضمیر جب علی نے ضربت لگتے ہی ایک صدا بلند کی اور آپ نے کہا فزت ورب الکعبہ، کعبے کی قسم آج میں کامیاب ہو گیا۔ حالانکہ علی کی زندگی 63 برس پر پھیلی ہوئی زندگی، ظاہری طور پر اتنی وسیع زندگی، کسی بھی لمحہ ناکامی سے کبھی بھی ہماغوش نہیں ہوئی، لیکن علی کسی موقع پر اپنے آپ کو یہ نہیں کہتے کہ خدا کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ جب ضربت لگی اسی وقت آپ نے کیوں کہا میں کامیاب ہو گیا؟ خیبر فتح کرنے والا خیبر فتح کرتے وقت نہیں کہتا میں کامیاب ہو گیا، خندق فتح کرنے والا خندق فتح کرتے وقت نہیں کہتا میں کامیاب ہو گیا، کعبے میں پیدا ہونے والا پیدا ہوتے وقت نہیں کہتا میں کامیاب ہو گیا، راکب دوش رسول پہ سوار ہوتے وقت نہیں کہتا میں کامیاب ہو گیا، مردے کو ٹھوکر مار کر زندہ کرتے وقت نہیں کہتا میں کامیاب ہو گیا، روٹیوں پر جنت تلی تو نہیں کہا میں کامیاب ہو گیا، انگوٹھی پہ ولایت آ گئی تو نہیں کہا میں کامیاب ہو گیا۔ علی نے جو بھی کارنامے کیے ان کی سند قرآن میں موجود ہے، آیات
आयात की शक्ल में और क़यामत तक महफूज रहेंगी इस इलाही सहीफे में, इस जिंदा जावेद कुरान में। लेकिन किसी भी रुख से अली ने कभी भी नहीं कहा फातिमा ज़हरा से अक्द हुआ, ये इकलौता आपका शरफ था, लेकिन अली ने नहीं कहा कि खुदा की कसम में कामयाब हो गया, रब्बे काबा की कसम में कामयाब हो गया। गदीर में 1,40,000 सहाबा के मुबारक मजमे में पैगंबर ने अपने हाथों पे उठाकर आपकी मौलाइयत का ऐलान किया और सबका मौला आपको करार दिया, ये कहकर मन कुंत मौला फहादा अली और मौला। इस शरफ पर भी अली ने ये नहीं कहा कि काबे के रब की कसम में कामयाब हो गया। हसन और हुसैन जैसे जवानान जन्नत के 2 बेटे आपको अता हुए, लेकिन आपने नहीं कहा काबे के रब की कसम में कामयाब हो गया। ज़ैनब कुलसूम जैसी मोहसिनाने इस्लाम बेटियां आपको मिली, लेकिन आपने नहीं कहा कि काबे के रब की कसम मैं कामयाब हो गया। मैं खुद कसम खा के कहता हूँ, हकीर सा बंदा हूँ, कुरान को अपने सामने रखकर अल्लाह को हाजिर और नाजिर जानकर पैगंबर की अजमत का कायल होते हुए आइम्मा ताहरीन की फजीलतों का एतराफ करते हुए मैं ये बात कहने में झिझक महसूस नहीं करता कि अली को जो भी कुछ मिला वो हर बात ऐसी थी कि अली कह सकते थे कि काबे के रब की कसम में कामयाब हो गया, इसलिए कि अली की फजीलत में कायनात का कोई भी साहिब फजीलत शरीक नजर नहीं आता है, अली ही मुनफरिद नजर आते हैं। मगर फिर क्या वजह है कि जब तलवार सर पे लगी सजदे के आलम में तो आपने कहा काबे के रब की कसम मैं कामयाब हो गया। जो हर जगह पे कामयाब था वो क्यों नहीं कहता हर मौके पर मैं कामयाब हो गया? और जिसको हम कहते हैं मौत, जहां जिंदगी खत्म होती है उसी पॉइंट पर, उसी नुक्ते पर, उसी मरकज पर अली क्यों कह रहे मैं कामयाब हो गया? असल में अली का मामला अपनी जात के लिए जिंदा रहना ही नहीं था, अपने फजाइल को हासिल करने के लिए उनकी जिंदगी का मकसद नहीं था, अपने आप को जाहिर करना उनकी जिंदगी का मकसद नहीं था। अली की 63 साल जिंदगी तौहीद को हिफाजत देने के लिए कायनात में जाहिर हुई थी, अल्लाह की वहदानियत को बचाने के लिए, अल्लाह की इकाई को बचाने के लिए, उसकी यकताई और किबरियाई को बचाने के लिए अली की पूरी जिंदगी वक्फ थी। लेकिन अगर हम अली की जिंदगी को देखें तो हर जगह पर तौहीद खतरे में नजर आती है। वो इस तरह कि अली ने जो भी कारनामा दिया, मसलन ठोकर मारकर मुर्दे को जिंदा करना, ये जो छोटी जहनियतें और कमजोर जमीर के लोग बहक सकते थे अगर इस मौके पर कहते कि मैं कामयाब हो गया। चूंकि जिंदगी देना अल्लाह का काम है, ये दुनिया के लोग अली ही को खुदा समझ बैठते अपनी नादानी में, लेकिन अली ने यह मौका दिया ही नहीं कि इस तरह का कायल और इस तरह का अकीदा दुनिया के जहनों में परवान चढ़े। भाई अगर काबे में पैदा होते वक्त अली कहते कि काबे के रब की कसम में कामयाब हो गया तो कच्ची जहनियत के लोग, नुसैरी टाइप के अफराद यही कह देते कि खुद अपने घर में आके जाहिर हो गया, ये खुदा ही तो है। लिहाजा उस मौके पर भी अली ने नहीं कहा। खैबर की जंग जब फतह की और वो दरवाजा आपने उंगलियों पे उठाकर फेंका तो उसके लिए खुद अली ने कहा था बाक़लातो बाबा खैबरिन बेकुव्वतिन जसदानिया बल बिल कुव्वतिन रब्बानिया। ये खैबर का दर मैंने बशरी ताकत से नहीं उखाड़ा, रब्बानी ताकत से उखाड़ा है। चूंकि रब्बानी ताकत की तशरीह थी, यहाँ पर जिक्र था और आपने यहाँ पर यह तज़किरा किया था। अगर यहाँ पर कह देते काबे के रब की कसम में कामयाब हो गया तो दुनिया कहती नहीं, ये कोई बशर नहीं है, ये खुद अल्लाह आ गया है। लिहाजा अली ने हर जगह पर अवॉइड किया, नजरअंदाज किया इस जुमले को बयान करना कि काबे के रब की कसम में कामयाब हो गया। लेकिन जब अली सजदे में आए और सजदे में आपके जरूरत लगी तो उसी मौके पर क्यों कहा कि काबे के रब की कसम मैं कामयाब हो गया? यह है अली की दानिशमंदी और यह है अली का इल्म गैब और यह है अली की जाफशानी तौहीद के हवाले से और यह है हिफाजत गाह अली की ये जात गिरामी। इसको जरा समझने की कोशिश करें। अली जान रहे थे कि जब मेरी शहादत बयान की जाएगी मेरे जाने के बाद दुनिया से और मौर्रिख लिखेगा कि अली को सजदे की हालत में कत्ल किया गया तो फौरन ज़हन बशर में सवाल आएगा कि वाकई ये बंदा था, इसलिए कि सजदा करना बंदे का काम है, खुदा का काम नहीं है। ये किसी को तो सजदा कर रहा था, उसी जात का नाम खुदा है। लिहाजा अली को यह मैदान मिल गया जब तौहीद बाकी रह सकती थी। इसी मौके पर आपने कहा फुज़्तु रब्बिल काबा, काबे के रब की कसम मैं कामयाब हो गया। आज हम शहादत के उन्वान से उसी सरवर शहीदा और उसी मौला मुत्तक़ियान की बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश करते हैं कि जिसके एक एक कदम ने हमको तौहीद से कभी भी डगमगाने नहीं दिया, सिरात मुस्तकीम से कभी मुतज़ल्ज़ल नहीं होने दिया, इसलिए कि उसने मौजज़े दिखाए मगर अपनी बशरियत का पहलू नुमाया रखा। उसने हमेशा कमालात दिखाए मगर अपने इंसानी जम्बे को हमेशा सामने रखा। उसने हमेशा ऐसे ऐसे मुहय्यरुल उक़ूल
वाकयात ज़हूर पजीर किए मगर अपने आप को अब्द खुदा और बंदा इलाही साबित किया ताकि तौहीद बची रहे, तौहीद महफूज रहे, अल्लाह की वहदानियत हमेशा हमेशा के लिए कायम व दायम रहे। यही अली की शहादत का पैगाम है और यही अली की शहादत का इजहार है। हम सब अली के रास्ते पर चले, शहादत की यही ख्वाहिश है। मौलाए कायनात को शहीद करने वाला आज लानतों में गिरफ्तार है मगर अली आज भी जिंदा है, क़यामत तक भी जिंदा रहेंगे और क़यामत के बाद भी वो इलाही हयात अली को नसीब होगी कि जिस पर कभी मौत का साया मंडलाएगा नहीं। आखिर दावाना अनिल हम्द।